الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي جمعا طلبنا منك مغفرة وحسن خاتمة يا بارئ النصم يا إله العالمين ولا كريم. ہمارا یہاں محفل کرنا انتظام کرنا اے اللہ تیرا تیرے حبیب کا ذکر کرنا قبول و منظور فرما. یا الہ العالمین مولا کریم اس کے انتظام اہتمام انصرام میں کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو مولا اپنی رحمت سے معاف فرما. اے اللہ اس کا ثواب ہمارے عمل کے مطابق نہیں مولا اپنی شایان شان مرحمت فرما. اے اللہ ہماری نسلوں کو بھی ایسا میلاد مناتے رہنے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین مولا کریم ہم سب کی تمام دلی جائز مرادوں کو پورا فرما. اے اللہ غیر کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے محفوظ فرما. مولا ہماری ضرورتوں سہولتوں کو تو ہی پورا فرما. یا الہ العالمین ہمیشہ دینے والا ہاتھ عطا فرما. اے اللہ لینے والے ہاتھ سے ہمیں محفوظ فرما. یا الہ العالمین ہمارے کاروبار میں رزق حلال میں وہ ساتھی برکتیں عطا فرما. مولا حرام سے محفوظ فرما. اے اللہ قرضوں سے خلاصی عطا فرما. بیماریوں سے چھٹکارا عطا فرما. ہمیں ہر قسم کے جادوتوں نے آفت و بلیات فتنہ و فساد اور نظر بس سے محفوظ فرما. مولا ہم سب کے گھروں کو امن کا گہوارہ بنا. اے اللہ ہمارے گھروں سے فتنہ و فساد لڑائی جھگڑوں پھٹوں کو دور فرما. یا الہ العالمین ہم سب کے دلوں سے مسلمانوں کے بغض و کینے کو دور فرما. اے اللہ نمازوں سے محبت عطا فرما. نمازوں کی پابندی عطا فرما. مولا تلاوت قرآن کی توفیق عطا فرما. ترجمہ تفسیر سے قرآن پڑھ کر سمجھ کر عمل کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین جو گھروں میں اسپتالوں میں بیمار ہیں اے اللہ ایسے بھی ہیں جن کو ڈاکٹروں نے لا علاج کہا ہوگا. مولا تیرے دربار میں کوئی بیماری لا علاج نہیں. اے اللہ سب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا الہ العالمین سب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا الہ العالمین جو بے اولاد ہیں تجھے تیرے حبیب کی ولادت کا صدقہ. اے اللہ ان کو نیک اولاد عطا فرما. اے اللہ جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو والدین کا مطیع و فرما بردار بنا. اے اللہ جو ماں باپ دعا میں شریک ہیں اے اللہ ہم سب کو اپنی اولاد کو سکھ اور چین دیکھنے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا. اے اللہ ایسا راضی ہو جا پھر کبھی ناراض نہ ہونا. مولا تو ناراض ہوگا تو کس کے در پر جائیں گے؟ اے اللہ کس کو اپنے دکھڑے سنائیں گے؟ اے اللہ ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا. عفو کر اور صدا کے لیے راضی ہو جا. یہ کرم کر دے تو میں شاد بنوں گا یا رب. یا الہ العالمین ہمیں بار بار حج و عمرہ کی سعادت عطا فرما. اے اللہ بار بار مکہ مدینے کی بعد اب حاضریاں عطا فرما. اے اللہ زندگی بھر آنا جانا لگا رہے. اے اللہ بار بار آنا جانا لگا رہے. بالآخر جب وقت موت آئے اے اللہ سنہری جالیاں سامنے ہوں. اے اللہ گنبد خضرا آنکھوں کے سامنے ہو. اے اللہ اس وقت شہادت کی موت عطا فرما. مولا جنت البقیع میں مدفن جنت الفردوس میں اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کا پڑوس عطا فرما. یا الہ العالمین مولا کریم ہمیں بار بار یہ سعادتیں عطا فرما. مجھے مرنا ہے آقا گنبد خضرا کے سائے میں. وطن میں مر گیا تو کیا کروں گا یا رسول اللہ. مجھے ہریالے گنبد کے تلے قدموں میں موت آئے اور سلامت لے کے جاؤں دین و ایمان یا رسول اللہ. اور مٹی نہ ہو برباد پسے مرگ الہی جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو. جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو. اے اللہ اس مسجد کو اے اللہ اس محفل کو سجانے میں منانے میں بنانے میں جس نے جس طریقے سے بھی حصہ ملایا ہے مولا تو اس کے نام بھی جانتا ہے اس کے حال بھی جانتا ہے. سب کو اس کا بہتر بدلہ عطا فرما. بالخصوص اس گھر کو امن کا گہوارہ بنا. اے اللہ ہمارے عمران بھائی ان کے اہل خانہ کو شاد و آباد فرما.
اس اپارٹمنٹ پر اپنا خصوصی کرم و فضل نازل فرما. اے اللہ اس اپارٹمنٹ میں جو بیمار ہو مولا تو اسے جانتا ہے, اسے شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. اے اللہ جو اس اپارٹمنٹ میں جو جس طریقے سے بھی پریشان ہو مولا اس کی پریشانی کو دور فرما. اے اللہ اس گھر کے دسترخوان میں برکتیں عطا فرما. یہاں کے بچے کو نمازی پرہیزگار سنتوں کا آئینہ دار بنا. یا الہ العالمین اس گھر سے فتنہ و فساد کو دور فرما. آپس میں رہنے والوں کو پیار و محبت سے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. صلاۃ و سنت سے محبت عطا فرما. یا الہ العالمین مولائے کریم جو مانگ سے کہیں وہ عطا فرما. اے اللہ جو ہمارے لیے بہتر نہ ہو اس کے خیال کو بھی ہمارے دل سے دور فرما. اے اللہ تو ہمیں اس سے بہتر عطا فرما. میں کیوں کہوں مجھ کو یہ عطا ہو وہ عطا ہو, وہ دے کے ہمیشہ میرے گھر بھر کا بھلا ہو. یا رسول اللہ انظر حالنا, یا حبیب اللہ اسمع قولنا, اننی فی بحر ہم مغرق خذ یدی سہل لنا اشکالنا. ولادت کا صدقہ جیوں میں جہاں تک, نہ نزدیک دنیا بیکار آئے. ولادت کا صدقہ ہمیں اپنا غم دو, شہاد چشم نم کے طلبگار آئے. ولادت کا صدقہ ہو اخلاق اچھا, نہ ہم کو ہنسی شاہ بیکار آئے. ولادت کا صدقہ گناہوں سے نفرت ہو, اچھائیوں سے مجھے پیار آئے. ولادت کا صدقہ بقیہ مبارک کی دو گز زمین کے طلبگار آئے. ولادت کا صدقہ ہوں پابند سنت, ہمیں عار فیشن سے سرکار آئے. ولادت کا صدقہ بیاں میں اثر دو, وہ اصلاح اس کی جو بیکار آئے. ولادت کا صدقہ مدینے میں آقا مجھے موت اے میرے سرکار آئے. ولادت کا صدقہ نقاب اٹھا دو, لیے ہم امید دیدار آئے. ولادت کا صدقہ پڑوسی بنانا شاہ خلد میں جب یہ بدکار آئے. اور ولادت کا صدقہ شاہ زندگی بھر مدینے میں ہر سال عطار آئے, مدینے میں ہر سال یہ بدکار آئے. وقال اللہ تعالی فی شان حبیبہ, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.